अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू ये वक्त है मेरा। दिस इज आयशा उमर। 12 बजे तक हमारा साथ है और आज मैं जल्दी से अपने आज की टॉपिक की तरफ आ रही हूँ क्योंकि हम पहले ही लेट हो गए हैं। हमारे गेस्ट स्टूडियो में बैठे हुए हैं, बहुत सारी उनसे बातें करनी है। एक ऐसे इशू पे हम आज बात कर रहे हैं जो हमारे मुआशरे का एक बहुत बड़ा हिस्सा है और अफसोसनाक ये बात है कि उसके अगेंस्ट ज़्यादा काम नहीं हो रहा। जो लोग कर रहे हैं उनको बहुत मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं और उसके लिए उसको ख़त्म करने के लिए बहुत कम लोग एफर्ट्स कर रहे हैं। जो कर रहे हैं वो सामने भी आ रहे हैं लेकिन उनको दबाया भी जाता है। हम बात कर रहे हैं डोमेस्टिक वायलेंस की और जो तशद्दुद औरतों पे होता है घर में या हमारे मुआशरे में जनरली जो तशद्दुद औरतों पे हो रहा होता है उस पे आज बात कर रहे हैं। अब SMS करने के लिए हमारा नंबर है जी 8888 YWHM स्पेस अपना मैसेज नाम एंड सेंड इट टू 8888 और कॉल्स करना भी शुरू कर दें क्योंकि हम अभी अपने गेस्ट की तरफ जा रहे हैं। आज हमारे पास स्टूडियो में मौजूद हैं दो ऐसी खवातीन जो इस इशू पे, इस मसले पे बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं, बहुत सारे केसेस के साथ डील कर रही हैं और बहुत सारी औरतों की हेल्प भी कर रही हैं जो इस तरह की सिचुएशंस में मुब्तला हैं। एक हमारे पास एडवोकेट हैं जी शुमाइला नकवी, जिनको आप बहुत ज़्यादा टीवी पे देखते हैं। शी इज़ ऑन स्क्रीन, शी इज़ बिहाइंड द कैमरा, प्लस वो एक प्रैक्टिसिंग लॉयर भी हैं। उसके अलावा हमारे पास मौजूद हैं जी महनाज रहमान जो रीजनल डायरेक्टर हैं औरत फाउंडेशन की। उनकी तरफ चलते हैं। जब तक मैं आपको नंबर बताती चलूँ 0213227081 से लेके 66 तक आप कॉल कर सकते हैं। फोन उठाइए, डायल कीजिए अपने सवालात के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर वेटिंग पेशेंटली। कैसी हैं आप दोनों? बिल्कुल मजे में। एंड थैंक यू सो मच कि आप लोग आए शो में लास्ट मिनट पे। ये हमारा जो टॉपिक है एक बहुत ही अहम इशू है इन सोसाइटी एंड इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये सिर्फ लोअर क्लास या लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास का इशू नहीं है, ये हर तबके का इशू है और पूरी दुनिया का। ये भी नहीं कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में सिर्फ हम देख रहे हैं, अब ये बहुत ज़्यादा क्योंकि केसेस अब सामने ज़्यादा आ रहे हैं और हमारे मुल्क में भी आई थिंक अब ज़्यादा इस पे बात की जा रही है या लोग इसको सीरियसली अब ले रहे हैं, तो हमें लग रहा है कि एकदम से बढ़ गया है, ऑल्दो इट्स बिन इन द सोसाइटी फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। सबसे पहले हम महनाज साहिबा आपसे पूछेंगे कि औरत फाउंडेशन जो ये NGO है, इन आप लोगों की फिलॉसफी क्या है? आप किस किस्म की औरतों की हेल्प कर रहे होते हैं? सिर्फ जो तशद्दुद का निशाना बन रही हैं या एनी अदर फॉर्म ऑल्सो? देखिए, हम औरत को मुसावी इंसान समझते हैं। बिल्कुल। यानी औरत के हकूक जो हैं वो इंसानी हकूक है। तो जो हकूक हमें एक इंसान के लिए चाहिए, यानी वो हम मर्दों के लिए भी वही हकूक मांगते हैं, हम औरतों के लिए भी वही हकूक। लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो हकूक औरतों को नहीं मिल रहे होते। हाँ, और औरतें मतलब तारीखी तौर पे क्योंकि पीछे रह गई हैं पिदरसरी माशरे की वजह से, पैट्रियार्की की वजह से, तो उनके लिए हम एफर्मेटिव स्टेप्स की बात करते हैं। अदरवाइज हम समझते हैं कि दोनों मुसावी इंसान हैं, लेकिन ज़िंदगी की दौड़ में अगर कुछ सिस्टम्स की वजह से या कुछ रवायात की वजह से एक फरीक पीछे रह जाता है तो उसके लिए फिर एफर्मेटिव स्टेप्स की ज़रूरत होती है। जैसे हमने असम्बलियों में रिजर्व सीट्स, मखसूस नशिस्तें औरतों के लिए मांगी और आज जो इतनी औरतें आपको असम्बलियों में नजर आती हैं, इसके पीछे एक तवील जद्दोजहद है औरत फाउंडेशन बहुत ज्यादा और दूसरी सिविल सोसाइटी और बड़े सालों से जद्दोजहद आई थिंक की जा रही थी। सालों से हम कर रहे हैं। 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में जो रखी गई थी रिजर्व सीट्स, वो ज़िया-उल-हक के दौर में लैप्स हो गई थी, तो तब से हमने कैंपेन चलाई थी और उसका नतीजा आज आप देखें कि इतनी बड़ी तादाद में औरतें इन अदारों में मौजूद हैं। तो ये हम सिर्फ तशद्दुद जो ये इस तरह का एक शक्ल है उसके लिए काम नहीं करते, बल्कि हम औरतों के सियासी अमल में शराकत, गवर्नेंस में शराकत और उनको लीडर बनाने के लिए काम करते हैं कि वो लीडरशिप के रोल में। वो तो चलो बहुत कम खुशकिस्मत खवातीन हैं जो उस लेवल पे पहुंच रही हैं। बेसिकली तो हम औरतों को तो हकूक ही नहीं मिल रहे जिस लेवल की हम बात कर रहे हैं। जो एक जनरली एक सोसाइटी में, मुआशरे में एक खातून है, एक औरत है जो माँ है, बहन है, बेटी है और एक बस एक फैमिली का हिस्सा है जो उस लेवल पे अभी काम तो कर नहीं रही। हम तो उसकी बात कर रहे हैं कि उसको अपने बेसिक राइट्स अभी नहीं मिल रहे, तो वो लीडर तो बहुत दूर की बात है कि वो जाके सोचेगी कि बने। शुमाइला आपसे मैं पूछना चाहूंगी कि यूर अ लॉयर,
تو آپ کس قسم کے کیسز کے ساتھ ڈیل کر رہی ہیں رائٹ ناؤ, اور ہائی کورٹ میں آپ پریکٹس کرتی ہیں, تو کتنے کیسز ہیں جو ہائی کورٹ کے لیول پہ آ کے پہنچتے بھی ہیں اس طرح کے کیسز؟ وہ اپیلز ہوتی ہیں تو وہ ہائی کورٹ میں جاتی ہیں, ورنہ فیملی کیسز ہم جو ہیں زیادہ تر سالو کر لیتے ہیں سٹی کورٹ کے اندر, سیشن کورٹ کے اندر. فیملی کیسز کس طرح کی آپ بات کر رہی ہیں؟ بالکل فیملی کیسز. اچھا تھوڑا سا ہم پہلے سمجھ لیں کہ یہ ڈومیسٹک وائلنس ہے کیا. بالکل. اس کی ٹائپ کیا ہوتی ہے؟ اس کی 2 ٹائپس ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے مینٹل ٹارچر اور ایک ہوتا ہے فزیکل ٹارچر. اچھا, مینٹل ٹارچر کو تو کوئی امپورٹنس ہی نہیں دیتا نا, مینٹل ٹارچر کو تو سمجھا جاتا ہے کہ وہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کر رہا. جی بالکل. تو مینٹل ٹارچر میں آپ پلیز ذرا بتائیں کہ جو ذہنی تشدد ہوتا ہے ایک عورت کے اوپر, وہ بہت ہی خطرناک ہوتا ہے. ذہنی تشدد سے عورت جو ہے وہ جاتی ہے خودکشی کی طرف, وہ اپنے آپ کو مارنے کا سوچتی ہے. ٹھیک ہے, یہ مینٹل ٹارچر بہت زیادہ خطرناک ہوتا ہے اور اس حد تک چلا جاتا ہے کہ وہ اپنی, آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری مائیں اپنے بچوں کو مار دیتی ہیں اور خود بھی اپنے آپ کو ختم کر لیتی ہیں. کتنے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. اس کا کیا, اس کا تعلق کہاں سے بنتا ہے؟ اس کا تعلق بنتا ہے ڈومیسٹک وائلنس سے. اگر دیکھیں گھر کے اندر ایک ارننگ سورس آف ارننگ ایک ہسبینڈ کے ذریعے سے ہوتی ہے, وہ نہیں ہو رہی, گھر کے اندر فاقے ہو رہے ہیں, تو عورت یہ سٹیپ لیتی ہے یا اس پہ تشدد کیا جا رہا ہے, مار پیٹ کی جا رہی ہے, تو وہ کہتی ہے کہ اچھا جی میں مر گئی تو پیچھے بچے رونے کے لیے چھوڑ دیں, انہیں بھی مار دوں. اور ساتھ ساتھ جب ہم فزیکل ٹارچر کی بات کرتے ہیں تو وہ جب ایک ہاتھ اٹھتا ہے تو اس ہاتھ کو اگر آپ روکیں گے نہیں تو وہ بار بار اٹھے گا. اور یہ نہیں کہ ایک دفعہ معاف کیا جائے اور سمجھ لیا جائے کہ اب یہ نہیں اٹھے گا, اس کو روکنا پڑتا ہے. اس کو اگر آپ نہیں روکیں گے تو پہلی بار تو آپ کو چانٹا پڑے گا, سیکنڈ ٹائم میں کوئی چیز اٹھا کے ماری جائے گی, تھرڈ ٹائم میں آپ کو مار دیا جائے گا. تو آپ کو یہ چیز سمجھنی ہے. ایک کالر سے بات کرتے ہیں, بس کال سے واپس آ کے مینا صاحب آپ سے بات کرتے ہیں. شہانہ ہے کراچی سے. السلام علیکم شہانہ. وعلیکم السلام, کیسی ہیں عائشہ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. شہانہ کیا کہنا چاہیں گی؟ میں شمائلہ کی بات سے بالکل ایگری کرتی ہوں. انہوں نے جو بات کہی بہت اچھی بات کہی ہے انہوں نے. واقعی اس طرح کے کیس بہت ہوتے ہیں کہ اگر شوہر سے بیوی اگر کرتی ہے کہ تم جیسے جاب وغیرہ نہیں کرتے ہیں, زبردستی جیسے پیچھے پڑ جاتی ہے, تو شوہر اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اگر خود اگر چاہے تو اس چیز کو روک سکتی ہے, اور عورت اگر نہیں چاہے گی تو ظاہر ہے اسی طرح کے ظلم ہوتے رہیں گے. بالکل شہانہ, آپ کے سامنے کبھی کوئی کسی عورت پہ گھریلو تشدد ہوتا آپ نے دیکھا ہے اپنی فیملی میں یا؟ اور میں نے روکا بھی ہے. اچھا, ہمارے اپنے گھر میں. ویری گڈ ویری گڈ. کس طرح آپ نے روکا؟ آپ نے کس طرح روکا؟ اگر کوئی مرد عورت سے ہٹتا ہے, اٹھا رہا ہے, تو اس کو ہم جیسے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. چلیں, ویری گڈ, تھینک یو. غلط ہے, بہت غلط ہے. تھینک یو شہانہ. ہیلو. اچھا, یہ تو انڈیویجولی روکنے کی بات کر رہی ہیں. تو دیکھیں 2009 میں قومی اسمبلی میں بل پیش ہوا تھا ڈومیسٹک وائلنس. جی بالکل بالکل. اچھا, مزے کی بات ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں پاس ہو گیا, لیکن جب اسے سینٹ میں بھیجا گیا تو مولوی صاحبہ نے امپلیمنٹ کیا. مولوی صاحبہ نے پاس ہی نہیں ہونے دیا سینٹ میں, اور وہ لیپس ہو گیا. اچھا, اب اس کے بعد وہ بل ایگزیکٹلی کیا تھا؟ میں نے صاحبہ ذرا بتائیے. یہ جو گھریلو تشدد کیا جاتا ہے, اسے جرم قرار دیا جائے, اس کی سزا ملے جیسے دوسرے جرائم کی ہوتی ہے نا. اگر آپ چوری کرتے ہیں, قتل کرتے ہیں, آپ کو سزا جس طرح پوری دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اٹس ویری ایزی ٹو رپورٹ. تو اب ہوا یہ کہ 18ویں ترمیم آ گئی ہے, تو اب یہ جو لا ہے اب یہ صوبائی اسمبلیاں بنا سکتی ہیں. تو آج کل ہم کوشش کر رہے ہیں کہ صوبائی اسمبلیوں میں جائیں, لیکن یہ جو سندھ اسمبلی میں جو ہمارے وزیر قانون ہیں ایاز سمرو صاحب, انہیں کوئی دلچسپی نہیں ہے عورتوں کے معاملات سے, اور وہ بات سننے کو تیار نہیں ہوتے. جبکہ جو خواتین ہیں جیسے توقیر فاطمہ منسٹر آف وومن ڈیولپمنٹ یا دوسرے لوگ ہیں, وہ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں, بہت تعاون کرتے ہیں. لیکن جو منسٹری آف لا ہے, جس کا یہ آپ کو بتائیں گے کہ لا والی جو رسپانسبل ہے, ان کو کوئی دلچسپی نہیں. وہ ایک طرح کے مطلب عورتوں سے کے مسائل سے انہیں کوئی ہمدردی نہیں. اس لیے کہ دیکھیں یہی تو ایشو ہے, جب عورت کو تعاون نہیں کرتے. ہم تعاون کرنے کے علاوہ جو عورت ہے اس کو معاشرے کا اگر آپ تیسرے درجے کا شہری سمجھیں گے تو کبھی بھی انصاف نہیں ہوگا. انصاف کے لیے اگر آپ کو عورت کے رائٹس دلوانے ہیں, ایکول رائٹس, بالکل سورہ نساء لے لیں, سورہ احزاب لے لیں, سورہ نور لے لیں, سورہ بقرہ لے لیں, اس میں خواتین کے رائٹس کا بہت کلیئرلی ذکر ہے کہ ہمارے مذہب میں اتنے رائٹس دیے گئے ہیں عورت کو جو کبھی امپلیمنٹ نہیں, ہماری لا جو لیگل سسٹم ہے اس میں وہ نہیں شامل ہو رہے. تو ایک کھلا لینے جاتی ہے, ایک عورت ہے جس کے ساتھ شدید قسم کا جسمانی ذہنی دونوں قسم کا تشدد ہو رہا ہے, اب وہ
جاتی ہے کورٹ میں خلا لینے کے لیے, اسے کورٹ تک پہنچنے میں کتنا ٹائم لگا, پھر اس کی بات سننے میں کتنا ٹائم لگا, اس نے کتنے لوگوں کو فیس کیا وہاں پہ. وہ تھانے جاتی ہے اپنے کوئی کمپلین لے کے, تو پولیس والا اس کو اوپر سے نیچے تک پہلے دیکھے گا اور دیکھ کے پھر کہے گا کہ بی بی یہ تو گھر کا معاملہ ہے, گھر کا جھگڑا خود جا کے حل سالو کریں. اب آپ بتائیں اس عورت کو کہاں پہ کس جگہ پہ پروٹیکشن ہے؟ وہ تو جہاں گھر سے باہر نکلتے ہی مختلف نظروں کا شکار ہو جاتی ہے, کہ اس کو جو نظریں گھور رہی ہوتی ہیں اس کو تو آگے تک کورٹ تک پہنچ نہیں دیتی ہیں. بینگ اے میڈیا, اور میڈیا نے اتنا لڑکیوں خواتین کو تھوڑا سا اسٹرانگ یہ کیا ہے کہ ان کی یہ کاؤنسلنگ ہو گئی ہے کہ انہیں تھوڑے سے این جی اوز کا پتہ چل گیا ہے. اور آپ بھی ابھی ہمیں بتائیں گی, آپ بھی عورت فاؤنڈیشن کا تھوڑا ڈیٹیل میں بات کریں گی. ایک کالر ہے ہمارے پاس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہا ہے؟ میں نسیم عباس بول رہی ہوں فیصل آباد سے. نسیمہ. نسیم عباس. نسیم کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ سنائیں, آپ عائشہ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر. کیا کہنا چاہیں گی نسیم آپ؟ میں آپ کے پروگرام کی تعریف کرنا چاہوں گی کہ آپ کا پروگرام سچ میں بہت اچھا ہے. تھینک یو. صبح اٹھتے ہی انتظار ہوتا ہے کب 10 بجے اور کب آپ آئیں. تھینک یو. آج کا ایشو آپ کو پتہ ہے ہم کس مسئلے پہ بات کر رہے ہیں؟ جی یہ عورتوں کے حقوق کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اور عورتوں پہ جو تشدد ہو رہا ہوتا ہے گھروں کے اندر, اس پہ بات کر رہے ہیں. جی بالکل, یہ بہت اچھا ٹاپک آپ لوگوں نے چنا ہے, کیونکہ ہمارے معاشرے میں سچ میں عورت کو اتنی ویلیو نہیں دی جاتی جو اس کو دینی چاہیے. کوئی سوال پوچھنا چاہیں گی آپ نسیم صاحبہ؟ نہیں, میں بس پروگرام کی تعریف ہی کرنا چاہتی تھی. Thank you. فرسٹ ٹائم کال پہ آئی ہے اور مل گئی. چلیں, ویری گڈ, تھینک یو. ملتی نہیں ہے. ہاں, کوشش پہ دنیا قائم ہے. تھینک یو سو مچ نسیم, آگے شو دیکھتی رہیے. اچھا جی, بریک پہ جانا ہے ہمیں یا ٹائم ہے تھوڑا سا؟ اچھا ابھی ہے جی. آپ کچھ کہہ رہی تھی, میں نے آپ کو روکا مینا صاحبہ کے کال. میں یہ بتا رہی تھی کہ ہمارا یہ جو وائلنس اگینسٹ وومن ہے, اس میں ہمارے ایک خاص پروجیکٹ ہے, اس میں ہم یہ رپورٹ لانچ کرتے ہیں ہر 6 مہینے بعد. تو یہ لیٹسٹ رپورٹ ہے جو میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں. تو اس میں آنر کلنگ کے واقعات سب سے زیادہ سندھ میں ہوئے ہیں, جس کو ہم کاروکاری کہتے ہیں. 6 مہینوں میں 111 واقعات ہوئے ہیں. 6 مہینے میں 111, اور یہ وہ ہیں جو ہمارے سامنے آئے ہیں, جو رجسٹر ہوئے ہیں, رپورٹ ہوئے ہیں. اس کے علاوہ کتنے ہوں گے؟ بہت ہوں گے. ہم ہمیشہ جب یہ رپورٹ پیش کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اعداد و شمار وہ نہیں, مکمل نہیں ہے, کیونکہ جو یہ تو وہ ہیں جو پرنٹ میڈیا میں چھپ گئے یا رپورٹ ہو گئی پولیس کے. اور یہ انٹیریئر سندھ کی آپ بات کر رہی ہیں؟ یہ پورے سندھ کی, جی میں بات کر رہی, لیکن ظاہر ہے وہ کاروکاری انٹیریئر سندھ میں زیادہ. اچھا, کوئی 1-2 واقعات کا ذرا ہمیں آپ بتائیں گی, کوئی کیسز ایسے ہیں جو بہت پرومیننٹ ہیں, کس طرح ہوئے, کیا ہوا ان میں؟ دیکھیے, عام طور پہ یہ فری ول میرجز کے نتیجے میں ہوتے ہیں. اچھا, جیسے مطلب لڑکا پسند سے شادی کرنا چاہ رہے ہیں, ماں باپ کہیں اور کرنا چاہیں. اچھا, اس کے پیچھے بھی اقتصادی محرکات ہوتے ہیں. جیسے باپ نے کسی سے قرضہ لیا ہوا لاکھوں کا, اب وہ شخص چاہے عمر میں زیادہ ہے, کریکٹر خراب ہے, لیکن وہ چاہے گا کہ اپنی بیٹی کی شادی وہاں کرے. اب بیٹی انکار کرے گی تو وہ کہیں گے کہ تمہارا کچھ چکر ہے جو تم انکار کر, چاہے چکر ہو بھی نہیں. اور وہ اس کو کاری کرنے کے لیے, یہ ہمارے پاس ایک کیس آیا تھا کہ صرف مطلب اس لڑکی بیچاری آگے پڑھنا چاہتی تھی, اب باپ زبردستی کہیں شادی کرنا چاہتا تھا. وہ لڑکی صرف پڑھائی کے شوق میں گھر سے نکل گئی, جب تو اس کو وہ مطلب کاری کرنے لگے تھے. گھر سے پہلے وہ نہیں نکلی, پہلے وہ اسے کاری کرنے لے جا رہے تھے کسی ویران جگہ پہ. تو وہ اس کو پتہ چل گیا, وہ راستے میں بہانے سے بھاگ گئی, باتھ روم جانے کے بہانے سے وہ بھاگ گئی اور کراچی آ گئی. تو پھر مطلب یہ جو ہوتا ہے نا کہ کوئی خدا نہ خواستہ خراب کریکٹر کی لڑکیاں, ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے. وہ بیچاریاں آگے پڑھنا چاہتی ہیں, وہ اپنی زندگی یا اپنی پسند سے شادی کرنا چاہتی ہیں, جو بیسک رائٹ ہے ہر انسان کا. تو وہ اس کو کاروکاری کی شکل دیکھ کے مار دیتے ہیں. تو اس طرح کے یہ زیادہ فری ول میرج. اچھا, یہ زیادہ تر ہم یہ کیوں دیکھتے ہیں کہ جی آنر کلنگز جو ہیں اس کا نشانہ عورتیں ہی بنی ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی آدمی کو مارا گیا, کسی لڑکے کو؟ آنر کلنگز میں سزا تو دونوں سنائی جاتی, مارنا دونوں کو ہوتا ہے, لیکن 99% کیسز میں لڑکا بھاگ جاتا ہے اور لڑکی ماری جاتی ہے. ایک کالر ہے نازیہ کراچی سے. السلام علیکم نازیہ. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ہیلو. ہاں جی, بہت اچھی, ٹھیک. اچھا, کل بھی کری تھی میں نے کال. اچھا, نادیہ, بالکل یاد ہے مجھے نادیہ. آپ میرے خیال میں کل پہلی کالر تھی یا سیکنڈ کالر تھی؟ کل, ہاں سیکنڈ کالر تھی. اچھا نادیہ, بیٹی کے بارے میں بات کری تھی آپ سے. جی. میری بیٹی کی جو ڈیورس ہو گئی تھی 3 مہینے میں. بالکل, جو آپ نے شادی کروائی تھی ایک حافظ قرآن سے ان کی.
जी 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 बिल्कुल मुझे याद है, जी जी। तो उनकी वालदा मेरी बेटी को मारती थी। उनसे जब हमने शिकायत की ना तो कह रही मेरी, मैं इसको रोटी खिलाती हूँ, इसको चाहे मैं 5वें माले से नीचे फेंक दूँ। अल्लाह, बहुत जुर्म करा। मेरी बच्ची इतनी सीधी है, आप अगर आप देखेंगे ना आप भी कहेंगी कि कहाँ से लाई हो ऐसी बच्ची। तो आपने कुछ उसके खिलाफ कुछ कदम उठाया? तो बोला तो उन्होंने तलाक दे दी। तलाक दे दी, तलाक हो गई। ये इनकी होता बेटी ही की है। शादी हुई थी, इन्होंने शादी करवाई एक लड़के से जो हाफिज कुरान था, तो उन्होंने सोचा नेक होगा, और उसके बाद 3 महीने बाद तलाक हो गई। कभी कभी औरत खर्चा मांगती है ना तो भी आदमी तलाक दे देता है। बिल्कुल। नादिया आप लाइन पे हैं हमारे साथ? ओहो चली गई। अच्छा, इसमें एक और बात भी है कि निकाह नामे के वक्त भी आप कुछ शराइत रखवा सकते हैं जो माँ बाप नहीं रखवाते। मसलन आप किन शराइत की बात, किस तरह की? एक तो वो है डेलीगेट डिवोर्स ना, वो डिवोर्स का राइट औरत ले सकती है। बिल्कुल, वो तो निकाह नामे पे होता है, अंदर होता है, और दूसरे वो कटवा दिया जाता है, वो कटवा दिया जाता है, नहीं खुला नहीं ले कटवाना सकते। चाहिए। हाँ नहीं, तलाक का राइट औरत को जो है ना वो खत्म कर दिया जाता है, वो एक आपको काट दिया जाता है। और बहुत सारे राइट्स होते हैं उसके अंदर, आप अपना नान नफका लिखवा सकते थोड़े हैं। से प्लीज आप जरा राइट्स बताएं खवातीन के कुछ हकूक, ताकि हमारी व्यूअर्स को कोई जैसे अवेयरनेस हो। जब शादी करने जा रहे हो, ये हमारे यहाँ होता है कि नहीं जी कोई डिस्प्यूट खड़ा हो जाएगा, लड़की की शादी खत्म। लड़की की शादी तो बाद में भी टूट सकती है, फिर अगर वो लोग ठीक नहीं होंगे तो वो तो बाद में भी खराब होगी शादी। उससे अच्छा नहीं कि आप पहले से, अब वो निकाह नामे के अंदर अगर आप हक महर लिखवा रहे होते हैं, देखिए पहले जमाने का हक महर और आज के जमाने के हक महर में जमीन आसमान का फर्क है। तो ऐसी अमाउंट होनी चाहिए जिसपे एक औरत सर्वाइव तो कर सके। बिल्कुल, इसलिए कि जब वो 3 महीने की जो इद्दत होती है, वो इद्दत मेंटेनेंस जो होती है उसकी, वो उसके अगर हक महर अदा कर दिया जाता है, इद्दत मेंटेनेंस भी 3 महीने की दी जाती है। 3 महीने का नान नफका मिलता है उसे औरत को हक महर के साथ। अब देखें हक महर माफ करवा लिया जाता है, हक महर पे लिख दिया जाता है कि जी अदा कर दिया गया है शादी वाले दिन। मुवज्जल होता है, मुअज्जल होता है, जबकि नहीं होता। उन चीजों को थोड़ा सा, ये सेंसिटिव इश्यूज हैं कि अगर निकाह नामा भर रहे हैं ना, उसमें नान नफका जरूर लिखवा लें, हक इसका तलाक का हक जो है वो तफवीज करवा लें। अपनी बेटियों की जिंदगी का मामला है, आप लोग इस बात का। अच्छा जी मना साहब, आप भी कुछ बता रही थी, कुछ ऐसे हकूक जो हैं जो नहीं पता होते औरतों को। नहीं, उसमें ये है कि अगर आप कुछ और एग्रीमेंट्स उनके साथ करें, वो डॉक्यूमेंट्स आप अटैच कर सकते हैं निकाह नामे के साथ। ये अलाउंस, मंथली अलाउंस है या कोई प्रॉपर्टी लिखवानी है, कोई कुछ भी, तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार करके आप निकाह नामा के साथ लगा सकते हैं। मुझे याद है मेरे वालिद बताया करते थे, यानी उस जमाने में लड़की की जब शादी होती थी तो पानदान का खर्चा उसे कहते थे, वो मंथली अलाउंस होता था। तो अब हम इतने आगे लेकिन हमारे अभी तक हम लोगों के लिए कोई खर्चे नहीं हुए। और वही आपने कहा कि वो अगर मांग लेती है खर्चा एक औरत अपने मियाँ से तो मारा जाता है उसको। और जो जहेज के सामान की लिस्ट होती है ना पूरी, अब अगर वो भी पूरी नहीं होगी, वो अगर आप लिस्ट रिसीव करवा दें तो बहुत अच्छा है। मतलब जब आप अपनी बेटी के जो डावरी आर्टिकल्स आप दे रहे हैं, जो जहेज का सामान दे रहे हैं, उस जहेज के सामान की एक लिस्ट होती है और उसकी ओरिजिनल रिसिप्ट्स सब आपकी माँ के अपने पास रखवा के जाएं, बेटी को साथ ना देके भेजें, बेटी वो तो ससुराल वाले हड़प कर लेंगे। अगर जहेज के मामले में एक चीज की वजाहत नहीं की जाती कि जहेज, आपको पता है, मतलब हजरत फातिमा हजरत अली की मिसाल दी जाती है और लोगों को ये नहीं पता कि वो जहेज दिया कैसे गया था। हजरत अली की जरा बख्तर बिकवा के उन पैसों से दिया गया था जहेज। आप समझिए असल मसला, जहेज का मतलब ये होता है वाले नहीं देते जहेज, लेकिन हमारी सोसाइटी में तो ये, हमारी सोसाइटी के अंदर ये होता है, लड़की जो जहेज का कॉन्सेप्ट है ना, वो ये है कि वो सामान जो लड़की की जरूरत का सामान है। बिल्कुल ठीक है। अब लड़की के जरूरत के सामान के अंदर उस वक्त के जमाने में होता था कि लोटा दे दिया, चादर दे दी, तकिया दे दिया, बिस्तर दे दिया। लेकिन ये नहीं कि गाड़ियां और फ्रिज और ये मांगे जा रहे हैं, सब नहीं होता। मीडिया से इस पॉइंट को जरूर सामने लाएं कि वो लड़के ने खरीद के दी थी वो चीजें, अपने मतलब जरा बख्तर बेच के उन पैसों से वो सामान खरीदा गया था, जरूरत का सामान। वो लड़की के वालिदैन को नहीं देना चाहिए, नहीं देना था अपनी बेटी को। वो उन्होंने सिर्फ अपने बेटी को उसकी जरूरियात का सामान दिया था इस्लाम ने। जरूर इस पर भी आगे बात करते हैं। जल्दी से ब्रेक पे जाते हैं और ब्रेक से वापस आइए इन ये वक्त है मेरा।